لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا رسول الله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. صدق الله العلي العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. برادران الإسلام، پیارا سب نے سجنا پہ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک درود شریف دل اور اللهم صل وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم اللهم صل على حبیبی سیدنا محمد وعلى آل وصحابہ وبارک وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرا دوستو، الحمدللہ جو مال کسائیں ستار اساں جڑے بیکارن کے پان قرب کرے کائنات جو سردار جو امتی کرے سبحان اللہ. پیارا دوستو، اساں تے اڑا بے وفا نتا سے جو محبوب کریم سرکار سندا جی بے وفا کر اللہ سوڑی جنت میں جنت لگی غلامی میں لگی تو رنگ جو کارو جدی جنت میں سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب کے نوکر کی کس کا سبحان اللہ کس کا اس کا ڈاٹا بھی اس پر تو اللہ اللہ جے حیات کی کھڑو سمجھو تے وہ تمام تھوڑی ہے پیارا سجن تمام تھوڑی ہے کو نہ ملدی وری نو جن دولت جے کدے ٹکو تھا انہیں مکے کے کفن ملے تو کہ اللہ ان دولت مکے کے کفن ملے تو کہ کفن میں کو تو کچھ ہی کو نہیں سجدہ یہی سجدہ اللہ کارے کلر میں اتھے اچھ رہی تھا وہ میں اتھے جے مار شتھی نہ تھا مجھے مار پوچھا دے ما کنت تکون فی حاضر رجل اللہ یہ شخص جنہ اچھا تو جمے چھا چھو دے تا حاضر کو دے چھا بھی تو نو پوچھا دے جنہ اچھا چھو دے ما کنت تکون فی حاضر رجل انہ جنہ اچھا چھو دے نو پوچھا فیقون ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو محبوب اچھی ہے پیارا دوستو یہ تو بیٹا ہی سے رحمت اللہ علیہ وسلم منکر ہے نکیر جڑے لٹھائی اٹھی اگیا انہاں کا پھٹل پچھئی لو تو مجھے محبوب محبوب بچیا پیارا دوستو
بھٹائی سے رحمت اللہ علیہ کا چوری نہ کیا گالیوں نہ ڈنی ان حدیث جو پیارا دوستو ترجمہ کیا تڑے نہ پڑے جو سندھی سر سوری سندھی میں جو سمجھائی تو مو جو محبوب تھے سبحان اللہ بڑا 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 کارجا جتے نا کا سوچن تھا نیلا ادیو عبد اللطیف جویو تے ہیکلن کیا ہیلا کوئی مٹ عزیز کو نہ ہوندو ہیکلن کیا ہیلا جت کڑم نہ کبیلا تے رہبر رس جو راہ میں یہ حدیث پاک جو ترجمہ کیو تھی تنے پیارا دوستو یہ دل تو لائے چھڑیو پر جے محبوب نے لائے تے کیترا ہی آج سبحان اللہ پیارا دوستو انہیں عاشقن کا وہی پوچھو تو محبوب جو شان چھا سبحان اللہ پر انہیں کی کیڑی خبر جو کو مجھے محبوب کے پڑھ جڑا سب تو افسوس پیارا دوستو کائنات جو سردار سبحان اللہ جی چند رکھے اشارہ کرے تو کر سبحان اللہ سجل تھلک کے بعد اشارہ کرے تو واپس دیے جی ہاں قدر پوچھو تو سجل کھو تو پوچھو دیکھو عامل جی اشارے قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی جی اللہ جو راز چاہو تھا تو وہ مصطفیٰ جا نو کرے سبحان اللہ ذرا سا سبحان اللہ سبحان اللہ یارا دوستو جن جے نوکر جی جتی یارا دوستو جنت میں کھوے سبحان اللہ ذرا سا سبحان اللہ جے جو کی یارا دوستو کی تھی سکے مجھے کائنات جو سردار پیارا دوستو جے نہ ملن ہا ہوں تے اساں جو صورتوں انسانی نہ رہ صورت مٹ جی پر یہ خاص قربا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو جو کرم آقا تو جا ہتھڑا مجا سرکار جو ایڑی معافی وٹھی نہیں جو رب وعدہ فرمایو ما کان اللہ علیہ عزبہم و انت فیہم ما اللہ یہ نہ ہے جو عذاب کیا صورت مٹایا تو بھی ہو جے سبحان اللہ سبحان اللہ تو بھی ہو جے تو بھی ہو جے عذاب کیا ما اللہ یہ نہ ہے سبحان اللہ میرا دوستو شان ہے مجھے مصطفی بے شک شان ہے مجھے بے شک چند گاری محبوب کریم کی شان میں عرض کبھی دل شوق سے درود شریف پڑھو اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد سیر مصطفی جو ہو جے سبحان اللہ سیر مصطفی جو شان اللہ جو سبحان اللہ سبحان الذی سبحان اللہ سبحان اللہ سیر مصطفی جو جی شان اللہ سبحان اللہ سبحان الذي اسرا بعبده پاک ذات ہوا چے پنجے عبد کے سیر کرایو سبحان اللہ کی تو سیر کرائے اللہ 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 یہ تو سیر کرائے اللہ اللہ جے کرے عیسیٰ علیہ السلام کے چوتھے آسمان جا سیر کرائے تو سبحان اللہ جے کرے کائنات جے سردار کے سجی کائنات جو سیر کرائے تو پہنچے تو سبحان اللہ سبحان اللہ متا کو چوے تو محبوب کریم خواب چوں گالیوں کیوں ہن تے جے کرے ماں رب پانجو شان دیکھارے چھڑیا ڈال میں ماں رب پان گیا سبحان اللہ ان قرآن پاک جی مہر بھی ماہڑی چھڑیا سبحان اللہ کائنات میں جیس تے دنیا مکی وجے تے مکی وجے پر محبوب جا عاشق چون تے بے شک محبوب سیر فرما سبحان اللہ بڑو عالم ہو جے بڑو فاضل ہو جے پیارا دوست بلی کڑی بنا کتاب پڑھی اچے پر جے مجھے محبوب کو پھری ونجے کیڈو بے عالم ہو جے پر جے شیطان وانگے ہکڑو اسم اعظم پڑھے تا آسمان تے بیو اسم اعظم بیہر پڑھے تا بے آسمان تے پر جے نبی جو دشمن تے تا لانتی دزخی بنجی ونجے مجھا پیارا دوست چھان لکھن سالن دی عبادت چٹ تھی ونجے بھلے عالم تکھڑی کیڈو بھی ہو جے پر ترجن کا بعد میں شیطان وری بھی جنت میں بنی پیارا دوست ناگ جے وات میں وہی اللہ جو قسم کھڑی کہہ جو اللہ اللہ جو قسم ایڈو عالم تب اللہ جی قسم دے کوڑ
حضرت آدم آیو ہی تڈھے جو مجھے محبوب جو اچھو نبی ایسا چھا دشمنی کرے مجھے محبوب کے جو اچھو جو کتاب ڈھو وڈو کتاب ان میں محبوب کریم حدیث مبارک لکھے تو محمد سرکار جی رأیت ربی عز و جل فی احسن صورت ماں پانچے رب کے سونی صورت میں لکھو سبحان اللہ انہیں میں والی لیک نئی ہیدو لکھی چھنے خواب میں یعنی محبوب کریم کوڑ گل آیا تو چو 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 مارا خواب میں محبوب جو ظاہری معراج نہ ملے پیارا دوستو ان کی داڑھی کہڑے کم کی رہی ان جو پٹکو کہڑے کم نماز تو شیطان چھ لکھ سال پڑھی پر جے نبی جو دشمن تھو تو کھجو کھادھائی کھجو کھادھائی نبی جو دشمن رب تو چھے پانا تو رب گالیوں پانا تو کرے قانون پانا تو کرے پاکزا تو موچی تاجب جی گال ماں رب جی سبحان اللہ اب جے خواب نہ ہے تو یا تاجب جی گال آجا پر ہی رب تو فرمائے سبحان آج کل چاہ کہڑی طاقت پھری وجے محبوب جو فرمان سچا رب جو فرمان پھری وجن تو پھرجی وجن پر یاد رکھو تاکہ خبر ہوگی بالکل سبنی کے خبر تو محبوب سبحانی قطب ربانی سرکار جن ایکڑے دفعے معراج شریف جو قصو فرمایو تھے ویٹھے ایکڑو وانیو اچھی ٹپیو ان بھی ائیں ہی معراج شریف جو انکار تو چین تو نبی سرکار جن معراج شریف تے کیہ ہڈو دستگیر ہڈو محبوب سبحانی کوڑ وری ایڈو تھو ہنے چے تو نبی سرکار 18 سال رات جا تھائن یہ عرش کرسی سب گھمی ہکڑی رات جے زرنے حصے میں موٹیا خواب لندھو ہوندی نی جائی کیے میں ہوندو یہ اگتے وجی مچھی وچھی گھر واری کی نہیں تے یہ ترے تو تیار کر تما گڈڑے تے سوار دی تڑو کرے موٹیا جا پیارا دوست یہ تڑو کرن جو ویو تو بھی جو ہیں طرف پیش نہیں مٹائے سبحان اللہ سبحان اللہ ابا خدا تو جانے عاشق علی شاہ میں قصور تو کوئی نہ سائیں نہ سائیں معراج جو منکر تھی تو ابا فائدہ پائندو توبہ نہ سائیں توبہ موٹی جو آیو موٹی اچھی زال کے جی ہٹ کدو کرے تو اچے موٹی جو آیو تے زال کے انا مچھی کنا تری تھی جی چندرا چڑیو تو ہانے انا گڈھڑی دے سوار تو ہانی تھی جھٹ پٹ مچھی کی جی خدا تو جڑے 9 سال جو نہ ہو تو انا مچھی سبحان اللہ سبحان اللہ تو گل ہے سبحان اللہ جی کوڑ تو کوڑ تو گلایا پر خدا تو جانے ماں ولیاں جو انکار جو دستگیر کو پھریو تنے یا خدا دی توبہ توبہ گلا پیارا دوستو ماں کے سبحانی کو پھرن معراج جو منکر تھن چھا ولی اللہ جو کس قران میں کو نہیں بے شک قران میں کو نہیں اچھا اللہ علم پیدا کو نہ کیا ہے نجرے بار کی خبر ات حضرت یوسف علیہ السلام بی بی زلیخا 7 کوٹھن دے اندر وری فیصلو کرے وری ننڈو بار تو سبحان اللہ سبحان اللہ فیصلو کدے کبوا جدے بابا شاہد ملن یہ نہ بابا شاہد ملن اکھے نٹھی گال ہو جے بابا فیصلو پو کبوا اکھے نٹھی گال ہو جے جدے شاہدیوں ملن پر بابا مالک شاہدوں فیصلے کرن وارو بھی پاڑ تے شاہد سبحان اللہ سبحان اللہ ایڑو شاہد موکنی جو دنیا کے آخر منڈو پوندو تے ایڑو ولی اللہ جکو 7 کوٹھن دے اندر دی گال پہ بدھائے تے اے عزیز مصر جکا 7 کوٹھن دے اندر گال تھیا اسا ولی اللہ کی خبر سبحان اللہ سبحان اللہ بدھ فیصلو ماتھو کیا 7 کوٹھن والی گال ماتھو بدھایا
पर अहिड़ी ॿुधाई त मां जो इनकार तू बि कोन कर। हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलाम जो चोलो अॻियां फाटल आहे त पोइ हज़रत यूसुफ़ ॾोही आहे, जे पुठियां फाटल आहे त पोइ जेका कढ लॻी थी अचे ॾोह त इन जो वली अलाह जो शान। भले जे हिकिड़ो फिरंदो त महबूब जा किरोड़े नबीअ जे इल्म जो इनकार त भित जे परियों जी ख़बर कान्हे। मुंहिंजो नबी त उहो आहे जे पथरनि खे इशारो करे त उन्हनि खे इल्म अची वञे, पथरनि खे इल्म अची वञे। प्यारा दोस्तो, किविल खे इल्म आहे, किविल खे जो टिन महीननि ते حضرت سلیمان علیہ السلام سان کچہری پئی تھی، سبحان اللہ، گھڑن مہلن تے ٹن مہلن پر ٹن مہلن تے کیول ڈسی تھی سگے وہ جو کائنات جو سردار تے کائنات، سبحان اللہ، سبحان اللہ، انہیں جو انکار کرن لئی تو کہ چھا فائدہ ملدو بے سر رب انکار توں کرے پر جو توں انکار کرن وار ہو دے تے ہزارے ملائک تے سلام پڑھن وارا، سبحان اللہ، تین تے کو لبیا ہے نا محبوب کریم سرکار جا غلام تے ملائک بھی آہن، بے شک، پیارا دوستو، حضرت سلیمان علیہ السلام تو پچھے او قبل دنیا جا مانو متا نہ منن تے نبی کے کیتری خبر آ انہ جلا کیتری کائنات آ انہ جی کیتری سرداری، سبحان اللہ، ہانے جے کا تو کے حکومت رب پاک دینی آ ہانے انہے جی گال کرے بدھا ہے تے دنیا دچے تے جے قبل میں پاور آ ہے تے وہ کائنات دے سردار میں چھوڑا، سبحان اللہ، قبل تو کہ کیتری رب پاک طاقت دینی آ کیتری باجائی مجا سونا سلیمان ماں ٹڈڑی منڈڑی قبل کے رب پاک اترو تب پاور دینو تھمے جو ماں ہن ٹڈڑی منڈڑی قبل کے 40,000 سرخو رب پاک تابے، سبحان اللہ، تقریر کیاں پیارا دوستو جے کیول سبنی تقریر میں سبنی کیولن کے بدھائے تھی تے پاجے بیرن میں ہلیو وجو وہ یہ تقریر جے کیولیوں کیولن کی بدھی سگر تھیو اے حضرت سلیمان علیہ السلام کچری کرے تھیو سگن تے وہ کائنات دے سردار دے شان جو انکار چھو، سبحان اللہ، اللہ جا دینل علم بھلا بی گال بدو سنا بھلا مچھر کے کیڑی خبر ہے تے نمرو مردودا، سبحان اللہ، اکھ کو وکاڑو چنڈڑو منڈڑو سبنی مچھر جو سردا، سبحان اللہ، مولا مکھے پڑھایو دکانو تھی چنڈو منڈڑو تھی اڑو بل دینو تے بڑی باچائی بھی تھی پر ہن ٹنڈڑے منڈڑے سا اج تک قرب کر مکھے موکل مکھے دے تے نبی دے دشمن کے ماد سا تے دنیا چوے تے مچھر بھی ہو، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، پیارا دوستو ہکڑے مچھر کے رب پاک انم دے تے مرسی وارو، بے شک، سبحان اللہ، پیارا دوستو بھلا لٹھ بابا لٹھ تے کاٹھی جی بے جان ہن، سکی جو ونجے تے بے جان نہیں، پو ان لٹھ کے کی خبر پئی تے یو فرعون نبھاگو جو کو نبی جو دشمنا ہے کو چپ ہیٹھو تو بیو مچھو، سبحان اللہ، میرے چپ نبی کے علم ہی کرے ٹھکا جو جڑے پاتی ابا بلا ایک چپ ہے چھو تو بیو متھو دھوتی دھوئے کیر سہی، سبحان اللہ، کیر دھوئے، پیارا دوستو جڑے لٹھ کے خبر ا ہے کھجی جے سکے تھڑ کے بھی خبر ا ہے، سبحان اللہ، پورا دی نبی جو انکار کی، سبحان اللہ، افسوس ا تجھے عقل تے، افسوس ا تجھے علم تے، نماز تے شیطان بھی پڑھی جس نبی جو غلام نہ تھی دے تا تے چھائی دی، سبحان اللہ، مجا پیارا دوستو ابا لٹھ کے یہ علم ہے تو حضرت سلیمان علیہ السلام دکان تو سودو خرید کرن فرمائے وہ اٹھو سامان جو جڑے تھے کھڑو اٹھو سامان وہ جے کرے انہیں لٹھ تے رکھن تے کھیو پئی ہلے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، گھڑو سامان سہی ماں سمجھا تو متا اعتراض کرے نہیں جی تھوڑی مالش بھی کرے چھتے سلام، سبحان اللہ،
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه وما تلك بيمينك يا موسى سبحان اللہ موسى تجھے ہاتھ میں چھاہے والہ عصایا مجھے ہاتھ میں مجرب لچیا سبحان اللہ رب کی خبر نہیں جاد لچیا بے شک نہیں وہ بلا جو پوچھے تو تجھے ہاتھ میں چھائے محبوب مجھے پوچھے تو جبرائیل کو تو جبرائیل چھائے تو اعتراض تو کری تو علم کو نہ تھے ہر ہتے رب خالق مالک پوچھو تو پوچھے تو ہاتھ میں چھاتی سبحان اللہ محبوب کریم جبرائیل کھا تنے پوچھو تے کتاب پھڑ جی ونجن محبوب دے شان جا مانو پڑھن تے محبوب ارشد تے بھی بادشاہی فرمائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تے کرے مستفی جی پیارا دوستو یہ سلسلہ آلو ان دے کرے جو یہ کچہری جو ایکڑو طریقہ قاد ہی آسایا اتبکو علیہا ماں مجرب ماں ساتھے کریندو آیا وہاں شبہا علا غنمی ماں سا بڑن موپن چھانی دو آیا سبحان اللہ آکھا دو آیا اب آگاہ کو بدو جے ببر جے متھو لچے کھڑی ونی مانو بھی ہے سجو نی کٹے سبار کو یہ جھولی مسا پنن جی کرنی اب آئی آئی نی وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہزاریں بکریوں یہ ہزاریں بکریوں یہ وری یہ ہوئے ہو چاہتے یا جھولیے مو پلدیوں ننہ ان لٹھے میں اوہ پاور ہو جو تا لٹھے کے حیاء ہو تا نبی آئے لٹھے میں حیاء ہو تا یو نبی آ رکو مکے کرے بڑھنے اشاروں کرے چھکا جو کھنی ہی ہے سوٹی بکڑ ہنے تا رکو ڈار بچن سب پلے سبحان اللہ وَلَيَ فِيهَا مَعَارِبُ اُخْرَى مُجَا رَبَحِنَ مُوْبِعَ كَتْرَائِ کَمَ وَچَ دُوَا ہے سبحان اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کیڑھا کَمَ وَچَ دُوَا سائی مولی صاحب عبد الرحمن سائی کَمَ اِیے وَچَ دُو جے بڑن جاپن کھپن تبلتھے حاضر سبحان اللہ اُو تو کافر سامو اچھی ونی پیارا دوست حضرت موسیٰ علیہ السلام ٹرپ نہیں لٹھ ہنے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام جو قد مبارک نہ گزا لٹھ بن نہ گزا ٹرپ نے تب نہ گزا ٹرپ نے ٹریہ گزا پیارا دوست ٹریہ فٹ نہ ٹریہ انچ نہ ٹریہ گزا دھکا جو کھڑی پیارا دوست لٹھ گزا ہے تو اُو تو کافر کے نہ پھیٹیے میں جو لگے سبحان اللہ لٹھ پہتی تا پھیلیت ہے پر نبی جی غلاما پاور اہڑو تج پیارا دوست ہے جو جیئے جو پھیلیت ہے پہتی پر جگرت ہے آٹھا گودا سبحان اللہ پیارا دوستو یہ جو اوت کافر کرے تا حضرت موسیٰ علیہ السلام جا ہڑائی جے کے دشمن سے بارے بھی دھائیں ایلی بلا جو کری تا دشمن ہڑائی ختم سبحان اللہ دشمن بھی بارے ختم مجا پیارا دوست لٹھے جا پاور ایڑا جی حضرت موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھے سبحان اللہ نماز جو پڑھ میں جن جو رب تن جو سب سبحان اللہ دوست نماز جو پڑھ نہ پیان لٹھ او لٹھ جی صحیح بکرے کو خیال کر سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں صحیح حاضر مجا پیارا دوست حضرت موسیٰ علیہ السلام نماز میں صحیح خدا سبحان اللہ موسیٰ نماز میں لٹھ سے میری خدمت سبحان اللہ لٹھ کے خبرات مجھے نبی آ تو ہر بر آیا ہو نکلی سبحان اللہ سبحان اللہ پر فرعون ہر بر خام کا حیا کو نکری ونی سبحان اللہ پر جے فرعون حیا کو نکری ونی تو نبی کے چھا کرے سگدو سبحان زور سا سبحان اللہ سبحان اللہ کی دی پیو لٹھ جی سائیں اون لٹھ جی سائیں سبحان اللہ خبردار تھی جائے ہاں صحیح صحیح حکمہ بکرن جو سماع کا جا صحیح کیڑو سماع کا خیال کا جا مطا کہیں پگھے رکھے سنوہنی مارے بھی جنے سبحان اللہ نبین جے نوکر جو کتابن میں آتا محبوبن کریمن جے ٹائمہ میں ہکڑو بگھیا رکھے جی تے مان کو ماں پیچھو آیا تے تو وری او مجو بکریو کھیو تھو وجے جے ایو ترجمہ کیڑو آ وجی دس تو مصطفی کیڑا حوالہ تو کرے سبحان اللہ جے ماں کیہ وجا بکرن جو سبا کیر کرے بگھیا چے تو نوکر ماں پیچھو آیا وجی مصطفی جو دیدار سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تکبیر حق نعرہ نعرہ
اسلام سان بی پیارا دوستو جی قسم کھڑن تو سونا نبی اسا کے توا جو ادب ہے سبحان اللہ پچھڑ کی ادب بکری نبی دی کے ہتھ کو نہ لاندو سبحان اللہ پر پگڑ پان پیو ٹجے لٹھ پئی پرو نے مطلب نبی دی بکری ماں پہ نبی دی آیا حفاظت ماں سبحان اللہ سائیں بھلا یو اٹھ بار جو سائیں عاشقری شاہ جو گاڈ کرے ویو تو اٹھ بار جو کیہ کھڑدی مجھا پیارا دوست بابا جو قران ملی ہو سبحان اللہ جی سائیں سبحان اللہ والان کہ یا موسی نے کہ پھٹی کر لٹھ کے موسی فالقاها فاذا حجت تسع سبحان اللہ پھٹی جو کہیں تے چرندڑ ڈکندڑ پلا سبحان اللہ پیارا دوست استا پلا پن کی ونجے رب دی مرضی ا مقابلہ شروع تھی گیا حضرت موسی علیہ السلام کے لکھا تمیا پیارا دوست ہانے موسی علیہ السلام جا دشمن 300 اٹھ رسن جا 300 اٹھ پیارا دوست لٹھن جا بھرے آیا ہیں تے حضرت موسی علیہ السلام سا مقابلہ کدا سی اوے پیارا دوست جادوگر دشمن جیے جو اچھی گیا لٹھوں جو اچھلیو تن نہ کٹھی پئیو سبحان اللہ ہادی پئی بابا نہ کٹھی پئی پیارا دوست جڑے حضرت موسی علیہ السلام واری لٹ او لٹ جی مو جا سونا نبی اے دسے تی لٹ تے جادو گھر چون تا نبی کی علم کو نہیں سبحان اللہ مو جا سونا نبی رو مکھے موکل دے تے کائنات کے کہن ہن قیامت تائیں ماں لٹ سمجھا چنیا تا اسا کے علم ہے تے نبی جو شان پڑھے سبحان اللہ موکل تے دے سبحان اللہ ان کے سمجھایا سا پڑھے دا چنیو مو جا سونا نبی ماں لٹ کے موکل دے تے تن سون جادو گھر کے کلمہ پڑھ سبحان اللہ سونا نبی ماں نوکر تو جی بیچی آیا موکل مکھے دے تے انہن کے کلمو ماں پڑھائے سبحان اللہ یارا دوست یہ جو حضرت موسی علیہ السلام رکو لٹھ وہ ہتھ تک کٹھن دے سبحان اللہ نبی کے لو کچھ ونی لٹھ کو تے خبر تے جی سبحان اللہ مجا پیارا دوست یہ جو کڑی لٹھ ماں ہتھ کٹھوں سبحان اللہ سبحان اللہ یارا دوست ادا بلا جو بنجی وئی سبحان اللہ رگو ہی چرندی بنی گہدی بنی سبحان اللہ 300 اٹھ بلا 300 اٹھ 300 سبحان اللہ سبحان اللہ 300 اٹھ دی وئی سبحان اللہ گھڑا با 300 پر 307 اٹھن گہن میں غلام عباس سائی نے کو نائی تے بد ہضم ہوتی پیا ڈاکٹر صاحب کا ٹکی تے سبحان اللہ زور سبحان اللہ سبحان اللہ کھڑیو 300 لٹھوں جے گی ونے 300 اٹھ گھڑا با 300 ابا جے 300 اٹھ گی ونے بدحاس کوئی کو نتے پج حضرت موسی علیہ السلام جو تھوتو کئی ورے تے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پر پیارا دوست حضرت موسی علیہ السلام کے گرمی تھی ونے رگو لٹھ کے کھوڑے چلے تو وری چھاو تھی پوے سبحان اللہ صلاۃ پڑھ مجھے محمد اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد علی آل سیدنا محمد پر ایک نو نو دار چالو انتھو بیو وری ضد وری بوڑو بوجے وری گونگو بوجے کواش کلی جائے جایا سمجھائن دی ابا سبحان اللہ سم بکمن عیون فهم لا یرجعون سبحان اللہ سید نبی حاضر ہا بابا حاضر قران کو سا چھو پھروں وَاَتَمُ جَانُو أَنَّ بَتْرَ بِيكُمْ تَوَامِ رَسُولَ اللَّهِ پَكَ جَانُو رَسُولَ اللَّهِ تَوَامِ مَوْجُودُ سبحان اللہ جیسے دیکھا رہے تو فقیر عرض کرتا اصلہ کو اندھوکا تھوڑے سبحان اللہ تو جنہ محبوب کریم مکہ پاک کھاندے مدینے اچن دشمن پیٹھا ہن جو تھاری تلواروں جھلیوں محبوب کے شہید قدازی محبوب نکری تھا چن مٹی تتھوری محبوب جی پھوک سا کھڑی سب جا متھا بوتھ دھوڑ پر دسنی کون سبحان اللہ پیا بچن پر دسنی کون اکھ دسن دیا محبوب کے دسن واری مرآنی فی المنام فسیرانی فی الیت ذر جی لندر میں دیدار کرو ما مصطفیٰ ظاہر بھی دیدار کرائی دو ما سبحان اللہ وہ ماں محبوب تے صلوات دل سا پڑھندو رہے گھنی صلات ماں محبوب تے پڑھے اج میں دم پو پرواز تھی تو ماں مصطفی اج میں دیدار سبحان اللہ مجھے بچن سا پیار کرے مجھا بچا قران کو جدا نہ
جن جی عبارت فرمایا پان فرمائن تھا جے کو مجھے بچن سا پیار فرمائی دو اگ میں کلمو نصیب تھی دو پو دم پر سبحان اللہ سبحان اللہ چا جے محبوب فرمائن تھا اگ میں ما مصطفی تی دار کرائی دو باچ سبحان اللہ سبحان اللہ مجا پیارا دوست کلا اسالکم علیہ اجرا الا المبدت فی القربا ما وک نبوت جو سلو کو نہ تو گرا مگر مجھے بچن سا پیار سبحان اللہ مجھے بچن سا پیار تبیڑو ہی واہ سبحان اللہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين تھوڑو معراج جو قصو کھڑی مکھے اوتے درگاہ شریف تے بھی ڈوٹی ویلیا تھوڑو معراج جو قصو کھڑی اوا پیاری جماعت کھا دعا پندا سی مجا پیارا دوست ای عجیب قدرت ا مالک جی جو محبوب جے تفل ہڑی رات ملن وری ہڑی گناہ معاف تھی سبحان اللہ اوا یہ رات تو چھا تو سمجھی محبوب جو شان چھا تو سبحان اللہ پیارا دوست مجھے محبوب کریم سرکار دی سواری پراک بچی حاضر تھو مجا پیارا دوست پراک جو منہ مبارک مانو وانگے سینو شینہ وانگے پر پکھی وانگے پچھڑ گھوڑے وانگے پچھو گھوڑے وانگے مجا دوست پیر اٹھ وانگے سبحان اللہ پر پیر اٹھ وانگے چھاجے کرے متا آواز مجھے محبوب کریم سرکار جے دروازے تے تھی پوے سبحان اللہ متا مجھو محبوب آبے آرامی تھی پوے بتائی سائیں رحمت اللہ علیہ سائیں جن فرمانتا جنگن سکھا بجن سکھا دل جا کھر رکڑ کوئی سبحان اللہ مجھا پیارا دوست ہی پراک سبحان اللہ جن محبوب کریم سرکار جن تشریف فرما جا پراک دے سوار تھا جن سب چو سبحان اللہ ابا ایک روی مثال کو نے چیزیں ہی وہ نبی جے کو گھوڑے تھے جو چڑھے ہو تو بسترے تھے جے وہ حاضر کو لے نا وہ جے وہ حاضر چھو تھا سمجھو بھلے انہا ارسلناک شاہد محبوب جلائے جے کہ رب پاک چاہے تو میں حاضر موکلیو تھا ماں جے وہ تاں چھو تھا منو قرآن کے آج کر جا کیے چھے سبحان اللہ دوستو پر پیارا دوستو حاضر جی گالیا ابا چند رہا ہے نا چند جی سبحان اللہ ان ملا ہے نا پانی مسجد سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بابا وہ ہن ہی کہو ایکڑا با مانو بیار ایکڑے کے دکھن بھجایو بے کے اتر کالے بابا ایکڑے کے دکھن بے کے اتر بابا چندرو کیسا بھج دو منی سا صحیح جی صحیح منی سا منی سا ٹھیک گتن ہاں نہ بابا مان ہاں صحیح نہ صحیح نہ مان منی سا صحیح بابا چندرو اکیلا نہیں کراچی میں حاضر جی صحیح حیدرآباد میں لاہور میں ایک چٹو ہتے بھی حاضر خیرپور میں بھی سبحان اللہ یہ لاہور مان بن ہاں صحیح نہ بابا مان سبحان اللہ صلوات پڑھ مجھے محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ایک رگا پوچھو جی وہ متھے آنی ماں چپ متھے آ تے ہن سا ہڈے بھج تو تو ہن سا ہڈے سبحان اللہ جی سے ہاں چمو ادا تو نہ من بھلا اسرائیل ہے چا سبحان اللہ وہ تو حاضر ہے بھلا جے انہے مو کنا چھدا ہے تا سنی پو شیطان دے پیڑ تا چڑھ بھلا وہ تو حاضر سبحان اللہ ابا شیطان دے حاضر جو کو منیا نبی اگے نہ ملے افسوس ہے نے علم دے مجھا پیارا دوست محبوب کریم سرکار جانتا فرمائے مطا کو تواسا یہ سوال شروع کرے دے تو مجھو محبوب کریم مکہ میں نہ ہے ہانے پراکت چڑی بیت المقدس میں حاضر تھوا ہانے پراکت آوری بیت المقدس ماں میں وری آسمان نے تیاری فرمائی تو مجھا محبوب کریم جلا مطا کو اعتراض کرے جب وہ مکہ میں حاضر کون بیت المقدس میں حاضر کون ہانے پہرے آسمان تے وری جے پہ آسمان تے تو پہرے تے حاضر کون متا کو ایو سوال کرے تجے کرے محبوب کریم اگ میں ہی فیصلہ فرمائے بیا سبحان اللہ مو جا محبوب تھا فرمائیں تے جڑے ما میرا جتو موٹی ائے تے کڑو لڈی بس کو نہ تھیو سبحان اللہ سبحان اللہ لڈی بس نہ تھیو ابا
کڑو ہکڑو چکر ب چکر ٹے بس یہ تھڑی مارا کڑو ہے دے وچ موٹھی ہوئی کو کڑو دی بس نہ تھو پانی وضو جو وہی بس مارا اکھ چب میں وہ اکھ چب میں تا پیارا دوست چڑھی دکھاریو کھوڑے تے یہ تا دروازے تے چکی دکھاریو یہ شان مصطفی جان بھی اللہ سبحان اللہ اکھ چب میں کو اعتراض کرے ہی کو نہ سکے تے محبوب ہدا حاضر ایا تے رگو یہ چبی تے کڑو لڈی بس کو نہ تھو سبحان اللہ بس وہ جو پانی وہی بس کو نہ تھو مجھا پیارا دوست محبوب کریم سرکار جن ہن معراج شریف تے پیار تھا سائیں مولوی صاحب عبدالرحمن سائیں ہن جبرائیل نوکر غلام جھلیو تو ونجے اے پیارا دوست اکڑا رکے بچھلیو تھا جن تے پیار لگام جھلیو تھا محبوب کریم پیارا دوست معراج شریف تے تشریف فرما دیا 500 سال جو پند تے فرمایو تب کو آسمان اچ ویو پیارا دوست وری 500 سال آسمان جی تھول خدا جی قدرت دے ستن آسمانن کا متھے ویان پیارا دوست سدرۃ المنتہا تے پہتا ہن تاتے اوتے پیارا دوست جیے جو پہنچدا ویا تے پورا کو تھک جی پیو سبحان اللہ پورا کو تھک جیے جو پورا کو تھکیو دیری کا نتی پیارا دوست رف رف جو تخت حاضر تھیو پر رنگ سبز اتو تر روشن جو سج کے طاقت آئی سبحان اللہ سبحان اللہ یارا دوست ہن جبرائیل بھی عرض رکھو مجا سونا ہن ماں بھی تھک جی پیو آیا سبحان اللہ ہن جی طاقت او شان ا تے مصطفی دعا متھے وجھن جو اسا جی جائے آئی سبحان اللہ ارے تکبیر ارے رسالہ ارے غوث اعظم زندہ باد مجا سونا محبوب ہن جی تھوڑو متھے اک بار جترو اک جی تھوڑو متھے چیندس تے مجا محبوب مجا پر سڑی کھا تھی ویندا ہاں جے شان ا تے مجھے محبوب جو آ سبحان پیارا دوست مجھو محبوب کریم سرکار ہن رف رف تے تیار تھا چن پیارا دوست ہن جنے جو رف رف تے تھا تیار چن خدا جی قدرت شان 70,000 پیارا دوست پردا تے فرمایا تو اک اک پردے جو پد 500 سال سبحان پیارا دوست ہن 500 سال جو پیارا دوست اک اک پردے جو پد یہ 70,000 پردا متے فرمایا ہاں اسرائیل کے دچو پر اسرائیل کترو تو وڈو جو سمندر پانی جو ٹکن تے ہاریو تے کترو ہی ہٹ نہ کرے پیارا دوست خدا جی قدرت اسرافیل کے چار باہوں ہکڑی او بھر بی اول ہکڑی خدا جی خوف کا متھے تے ہتھ مجا دوست چوتھو ہتھ سور میا پیارا دوست سور جو ہکڑو ڈانڈ ہک جنگ تے پیو پاسو پیارا دوست وات میا رگو حکم تھے تے زلزلو ایڑو اچ ونجے جو جبل میں خاک تھی ونجے پیارا دوست جترا مانو یہ فوت تھی ویندا ہے وری ان سور میں پیارا دوست ان دے روحن جو جائیں رہن کیو ان سب چو تا سبحان اللہ محبوب کریم سرکار تا فرمائے انیا رف رف تے تما محبوب کریم وجا متھے بھی 70,000 پردا تے فرمایا تم ہن متھن پردا جو اک اک پردے جو 70,000 فاصل سبحان اللہ پیارا دوست محبوب کریم سرکار جن یہ بھی جنے سیر تے فرمایو خدا جی قدرت جو شان ہن ان کا متھے محبوب تا فرمائے وری سونا جا پردا اچ ویا یہ بھی 70,000 پردا ہن اک اک پردے جو اک اک ہزار سال جو پردا سبحان اللہ حبیب کریم فرمایو یہ 70,000 سونا جا پردا تے فرمایا وری چاندی جا 70,000 پردا تے فرمایا وری روشنی جا 70,000 پردا تے فرمایا وری اونڈائی جا 70,000 پردا تے فرمایا وری محبوب کریم جے کو فرمایا سب چو تا سبحان اللہ محبوب کریم سرکار جتا فرمایا اگتے جو ویس تمو مٹی جا خاک جا 70,000 پردا تے فرمایا وری پانی جا 70,000 پردا تے فرمایا وری باہ جا 70,000 پردا تے فرمایا وری ہوا جا 70,000 پردا تے فرمایا سبحان اللہ پیارا دوست وری مروارید پیارا دوست مروارید سبز جا 70,000 پردا تے فرمایا وری یاقوت گاڑھے جا 70,000 پردا تے فرمایا جڑے متھے پاتو آیا تڑے پیارا دوست ہانے رف رف بے بے وس تھی جو سب جا سبحان اللہ وری اچھے مروارید جے رنگ بھاگے پیارا دوست اکڑو گھوڑو حاضر تھی جو ہانے محبوب کریم انہی تے سہتا فرمایا ہانے محبوب کریم تا فرمایا 70,000 سنجیرن جو سفر تے کرنو پے اک اک 70,000 سنجیرن جو تے پیارا
دوست یہ سفر ایک ایک زنجیر اترو تبکرو پیارا دوست جو 70 ہزار یہ ملائکہ انہیں کے کھیو بھی جان ہکڑے ہکڑے ملائکہ جی پٹھی اتنی تبکریا جو 70 ہزار سال پت کرتا ہکڑے جی تے مسد سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ صلوات بڑے بندے پر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مجا پیارا دوست خدا جی قدرت جو شان جڑے کائنات جو سردار پیارا دوست عرش تے تا پہنچن محبوب کریم سرکار جن انہیں ٹائم تے پیارا دوست پانجی نال مبارک جتی مبارک لاہن والی تا کن رب تو فرمائے محبوب سبحان اللہ محبوب جی مجا مولا سبحان اللہ مجا محبوب جتوی نلہ سبحان اللہ سبحان اللہ مجا مولا ہی عرش دورسنا جبل تے حضرت موسیٰ کے حکل فرمائی تجتی اللہ او مجا مولا مات کترا درجہ متھے عرشت پہتو آیا او محبوب ہانے اتے جے کرے مٹی ماجے کا رکھیم وہ حضرت موسیٰ جے قدمن کے لگی انہیں کے برکتواروں پہی کرے او مجا محبوب ہانے تہاں جی جتری مبارک جی مٹی جلائے عرش گوڑھا تو کیوں گارے مجا مولا ہانے یا عرش مبارک تے مجا محبوب یا خاک مبارک یا غبار مبارک نالین مبارک جو لگے تمام ان شکے بھی رب برکت نوارو رحمت نوارو یارا دوستا ہر اندازو کرے ابا چے محبوب خواب میں بھی ہوں دو تو بھزا یا بری روح بھی ہوں دو چھالا جنبا روح چھا ابا یار قسم تو اللہ حضور مولی صاحب دال روح کے جوتی پاڑے ضرور تکیلی سبحان اللہ دورا سا سبحان اللہ سبحان اللہ جی صحیح صلوات پڑھو مجھے محمد صلی اللہ اللهم صل علی سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا سبحان اللہ پیارا دوست محبوب کریم سرکار جن جڑے میرا شریف جو سیر فرمائے تھا پیا پیارا دوست وری خدا جی قدرت جو شان جنت جو بھی سیر تھا فرمائے سب جو سبحان اللہ جبرائیل سان گڈ گھمن تھا جبرائیل ہی چاہے مجا سونا یہ باہ جو تنورا خدا دی قدرت ملائکن کے باہ جا گرد ہتھ میں مانو جو اکھیوں پیا تھا کڈن وری کئی چنزا باہ جے کئی چنزا نک پیا تھا کترین چپ پیا تھا کترین کن پیا تھا کترین محبوب کریم جبرائیل ہی چاہے مجا محبوب جے کہ دنیا میں سنگار کتاہا پر محبوب جو سنتوں وسارے کرے چودا تا فلانے کے بنا یہ عورتوں مرد کیا مطبع انہیں عذاب میں ہوں دا مجا پیارا دوست محبوب کریم سرکار جن سیر فرمائے جنے موٹی تھا جن جنے پیارا دوست گھر تھا پہنچن پیا تب بی بی سچی خاتون ملن تھی اچھے سب چاہتا سبحان اللہ محبوب کریم سرکار جن بوڑھا پیا تھا گاڑی اللہ بوڑھا پیا تھا گاڑی تو محبوب کریم سرکار جن کے روئی دو رسی بی بی عائشہ صدیقہ بی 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 فاطمہ سرکار جن عرض کیوں جے کا سندر نیانی پیارے میں پیاری حیدر اقرار سرکار جی سبحان اللہ حیدر اقرار سرکار جی رانی محبوب کر سرکار جن جی پیاری نیانی مجا سونا اواں رو تھا مجھے بی بی سچی خاتون ماں محبوب کریم کے اج میرا جباری گالے یاد آئی تھا میں او بی بی سچی خاتون تھی کچھے سنا ایڑی کا گالے یاد تھا ویٹا فرمایو جو گوڑا تھا گاڑیو او بی بی سچی خاتون ماں دی ٹھم تہکنی اور تو ہوں جن جی کتیا بانگے صورت بن جی وئی مجا محبوب ای اچھا جے کرے محبوب تھا فرمائن توری ایڑی تہکری باہن یہ بات ماں جو گھرے تا جسم ماں نکتی بنے وچھوئے ناگ پیا دنگین محبوب کریم تھا فرمائن اے اوے اور تو ہوں جے کے پانچے مرسا سا جھیڑو کر جوں پیارا دوست انتے جو وجن چھارسن سبحان اللہ ہکڑی بی عورت محبوب کریم فرمائے تو ماں نچھم انہن جا مہجے کے ہاں مرمو وانگے جسم گدہ وانگے حبیب کریم سرکار تھا فرمائن ہی اوے اور تو نچھم جن کے وچھوں ہیں ناگ پیار ڈنگین کیا مطلب ہے یا سزا بی بی سچی خاتون عرض کر لگی سنا یہ کیڑیوں اور تو محبوب کریم سرکار جنتا فرمائن یہ عورتوں اوہین جے کے بنا موکل مرسجی وجن حلیوں کا نہیں
صلوات پڑھو مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى صلی اللہ علیہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى شفیعنا ومولانا ومحبوبنا محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم علیہ موجا محبوب تا فرمائیں بنا موکل جے بجنا لیو یا بری اوہے جے کے مرسا سا چھیڑو کن یا پرائی کلا پیوں کن وری پان کے کون سمارین وری پانجو جسم ایئے سنگارن تپین کے بڑھوں کیا مدد نہیں ان دلائی یا سزا ہے پیارا دوست اندے جو بجن تم معافی جے نا فرمان کے اہری تا سزا ہے تو ریشو جو گڑے تباہ پی بکوڑے پیارا دوست کیا مدد نہیں انہیں کے سزا وہ موجا محبوب کریم جبرائی تو عرض کرے ہی اوے شزن جے کے پیما کے برندیو بیدا ہاں پیما سا جڑا سا گالائیں دا موجا محبوب کیا مدد ان جی سزا ہی رہندی پیارا دوست اگتے جو بجن محبوب کریم ہکڑا شخص نچھاؤں جے کے بھریوں تھا پیا کھڑن چھا تھا کھڑن تھا پر بھری کھڑ یہی کانا بھری بھی کھڑن کی بھری مٹھ میرے انہیں میں وچھی کرے بھری اوہ بھری پیا کھڑن پر کھڑ یہ جو کانا تب بھری بیا پیا وچھن پیارا دوست محبوب کریم تھا پچھن او جبرائی نہی کھڑی کو نہ تھا سگن اٹھلوئی بھی تھا وچھن مجھا سونا محبوب یہ انن کے سزا ہے ایڈو وزن تن قیامت تائیں جے جو کو اندازی کو نے کو ہے جو کو کرز جو پیارا مجھا محبوب کرز ہکڑو لاہ نہیں کو نہ تھا بھری بیو کھڑ داتا وچھن یا قرض کی اہڑی تباہا جو تن پہ سنجے اے بز میں 700 نمازوں کٹ جی وینیو بڑے میں بڑو درجو شہید جو آ پر شہید وارے درجے تے بھی جے قرض کا جو ہندوستا معافی کو نہ ملتا سے پر جے کرے وہ قرض گھڑا جے وری انہیں کے جواب نہیں تا چھا جو تجھو قرض آ رو یہ چاہی تا جڑ دو زخم میں ٹپو نہیں پر جے کرے مسکین ہکڑو اچھی بھی ہوتا سے ہکڑو غریب اچھی بھی آ اللہ جے نالے تے خیرات تو گھرے جو مسکین اچھی بھی آ وہ قرض تو گھرے محبوبا نے فرمایا ما محبوبی نے گال کے پسند تو فرمایا ہکڑو اللہ جو نالو بھی کھڑی آئے ہوتی جو قرض گھرنا بارو بھی آئے تھی ماں محبوب یہ تو جوائے تھا جو قرض گھرنا بارو آئے تھی انہیں کے حق میں سبار کرے چلے یہ سمجھتا ہے قرض دار وٹ کچھ کونے کو پر جکنے کو قرض کہ کھا گھڑ وجے ادا مکھے قرض دے پر ہو چے تا ادا ما مسکین آیا حالی کونے جے خوش تھی موٹی آیو چنگو ادا بے دفعے دی جائے خوش تھی موٹی آیو رب سیں اعلان فرمائے دو ملائکو لکھو اس تا خیرات کئی ما رب قبول فرمائے سبحان اللہ وری بے دیے تھو وجے ادا قرض دے مجا سونا انیا بھی کونے کو وری خوش تھو موٹی اچے تا بیہر خیرات کئی اچے سب چوں سبحان اللہ مجھا پیارا دوست قرض نہ تھو مرزا اج بھلاری راتا رب جی دربار میں عزت رب پاک نے شام تک ہم بچائے آمین صلاۃ پڑھو مجھے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رام سنیا را سنیا مولانا شوق سا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ سیدہ محمد و مجھا محبوب کریم جو اتے وجن مجھا پیارا دوست ہکڑن شخصن کے جبلن جدا باہر ہیں کھڑا با جبلن جدا باہر مکن دھتے کھئیوں بھی جائن حبیب کریم سرکار جنتا فرمائن اے اوے شخصن جے کے دنیا میں بین جو حق کو کھائی ویندا ہا زمین سوریندا بھتیوں سوریندا ہا ہن تہتل سرات یہ بھتیوں گھٹرے کرے یا زمین گھٹرے کرے ہن جے گندھن تے رکھی ویا تا قیامت تائیں یہ عذاب چچو تا غریبن سا کیئن غریبن سا کیئن نا حقوق دو ہیں ہانے اجو ہن مجا پیارا دوست جدہ تا قبر میں پورے تو اجے پیارا دوست انسان قبر جو مہمان نہ قبر کیرن جو گھر رہا نہیں زمین نہیں دولت نہ بچہ نہ پٹر اجو کر پیارا دوست کارے کلر میں اکیل ہوئی پیارا دوست پیوا قبر کیرن جو گھر رہا پیارا دوست جے انصاف کرے ہلے سبحان اللہ زمین پہ مبارک دے سے برابر زمین بنی شخصن کے پیارا دوست پکڑ کر دیا نیک کے بھی پکڑ کر دیا بد کے بھی پکڑ کر دیا پر نیک کے پکڑ یہ کر دیا جڑ جی جل امڑ پئی بچنے کے پھاکڑا پائے
پر پیارا دوست جے بد تھی پوے جے بے نمازی تھی پوے تو محبوب کریم تھا فرمائن بے نمازیاں کے قبر ایں پیڑی دیا جو ہیڈو جو پاسڑیوں ہیڈے پیڑی پیو تھس ہیڈو جو پاسڑیوں ہیڈے پیڑی پیو تھس محبوب کریم سرکار جن پاجا ہتھ مبارک ایں کرے پیا سمجھائیں تے ہیڈو جو پاسڑیوں ہیڈے پئی پیڑی جن ہیڈو جو پاسڑیوں ہیڈے بے نمازیاں کے قبر میں قیامت تے پیارا دوست با ہے پر جے کرے دوزخ میں اکڑے نماز دے وقت میں کروڑ سال باہ میں پیو مرے جوانانی پیارا دوست محبوب کریم سرکار جن اگتے جو ونجن پیارا دوست ہکڑن شخصن جو زبانوں نکلی آئیں یہ پوئی کی تیوں لڑکن پانی پیارن وارو کونے کو حبیب کریم سرکار جن تا فرمائن اے اوے شخصن جے کہ دنیا میں بے انصافی جی گال کدا پیا اگتے جو ونجن محبوب کریم ہکڑو چپ ہکڑن شخصن جو ہیٹھ تو لڑکے بیو چپ متھے تو لڑکے بڑکندڑ ہکڑی باہ وانگ ہکڑو بڑکندڑ ریشو پیو تو وہے تمام بدبو دارا محبوب کریم تا پچن جبرائیل ہی چاہے موجا محبوب ہی اوہ شخصن جے کہ دنیا میں نشے دار شے استعمال کدا خیرات نصیب کا نہ تھیندین بربادی تھیندین پیارا دوستا اگتے جو منجن حبیب کریم چھارچن جبلن جدا پیٹن تمام وڈا پیٹن اٹھن گھوڑن جدا بچھونا گئن ان پیٹ میں پیا پیارا دوستا ننگھنن متھا اے پیر پان میں ملی ونجن محبوب کریم تا پچن جبرائیل ہی چاہے او مجا محبوب جے کے اللہ تے رزق جو اعتبار نہ کدا ہا ایے کو نہ سمجھندا ہا تا اللہ خیر الرازقین اللہ بھلے رزق دین وارو آ جی جل امن جے پیٹ میں ہو تب رب کھارائے پیو انیا جی جل امن جے پیٹ مو جایو تا چھاتی مبارک میں کھیر اگے ہی تیار پر ہنن کے اعتبار نہ آیو کدی چون تا جوا مو پیسہ سا ہتھ کدا سی کدی چون تا رشوت ما پیسہ ہتھ کدا سی کدی چون تا بیاج ما ہتھ کدا سی اللہ تے اعتبار کون پر رب تو اعلان فرمائے اللہ خیر الرازقین بھلے رزق دین وارو ما رب بیٹھو آیا ما رب آیا وری فرمائے تو ان اللہ یرزق من یشاء بخیر حساب جے کے دیا تما رب بے حساب بھی نہیں چھڑا مو کو پچھن وارو آئی یارا دوست محبوب کریم دا تھا مونجا تھی یا دردناک گاڑیو جو ڈچو دا تھا مونجا تھی یا محبوب کریم چنے جو مونجا تھی یا تے رب اعلان فرمائے جبرائیل جی مجا رب مجھے محبوب کے دل داریوں تے دا کو بوجھو تھی وا پیارا دوست اگتے جو ونجن تے اسرائیل سا ملاقات تھی پیارا دوست اسرائیل ان سجی دنیا کے یہ پلیٹ وانگے ان کوڈن جے وچ میں رکھو بیٹھو یہ تخت تے بیٹھو محبوب کریم فرما السلام علیکم و علیکم السلام چھرک بھرے ہو تھو پوچھو تا محبوب تا پوچھن اے اسرائیل جی مجا محبوب تے خبر روح کیہ قبض کدوئی مجا محبوب کریم ہی جکو بڑا جترا بن میں پنا ہن اترا دنیا میں مانو ہن چاندی دی پن ایو اگ میں ککڑو تھی وے دو تو کی پوندو جن کر دو تے پن تے ان مانو جو نام لکھن ہوندو ان جو نام پڑھی ماں ان جو روح قبض کدو ہے محبوب کریم سرکار تا پجن اسرائیل دی تے خبر روح قبض کی کدو مجا محبوب جن جیرے ڈھور جی کھل لا تھی ونے یا ڈوہ تپائے کے پرم گزاریو ونے مجا پیارا دوست محبوب کریم سرکار کو گوڑا کری پیا ہے پر اسرائیل تو اج کرے مجا محبوب اواں جے امت جلائے مالک حکم کیو آ تے ایں محبوب جا جے کے سچا غلام ہجن ماں مو جو رب تو فرمائے اسرائیل انہن جو ساہ ایں کڈ جا جن نند پیل امر جی جل ما بچڑے کو پپڑو کٹھی وٹھے نند پیل سبحان اللہ محبوب کریم سرکار جی دل کچھ نہیں ویا محبوب کریم کے تو رب فرمائے او مجا محبوب جی مجا مالک او محبوب تو رون ول سوف یعطی کر رب کا فتر دا تو سا واجدو جو کہو تب تو جو رب اترو تو کے دیندو جو تو راضی تھی پو دے راضی او مجا محبوب ہڑا حال جو ما دتا تم تم محبوب کی نہ روا او محبوب تو رون ما ہکڑی شب قدر جی رات اڑی تدئی چلی پر ہکڑی رات شب رات اڑی تدئی چلی تو تو جا امتی رگو اٹھی کرے ان رات میں 100 رکعت رگو پڑھن ما رب وعدو تو کیا پیو تا دوزخ جی باہ کو نہ چھوئی سبحان اللہ ایک
کا 100 رکعت پڑھن مجا محبوب ہانے بھلا بس کو 100 رکعت پڑھن تے واحد تو جکدی چھوہی تے نہیں کان محبوب بلا ہانے تے راضی تھے اذ اللہ اردا واحد من امتی فنار جو مجھو ایکڑو امتی دو تک میں بردو ما مصطفی کی راضی تھی محبوب جے بھلا نہ تھو راضی تھے تجے 15 شعبان مہینے جے رگو روزو رکھن ما رب ایرو تے انعام دیاں جو 40 سالن جو خطاؤں تم میتے چھڑیاں پر 40 سالن دی عبادت بھی لکھی چھڑیاں پیارا دوست پر ہی جگہ 14 تاریخ شام دی اچے مالک تو فرمائے مہجا محبوب ان 14 تاریخ سج لہن بانگے ہو جے رگو این چوے 40 دفعہ چوے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 40 دفعہ چوی بھئی 100 دفعہ رگو درود شریف پڑے تمہار رب 30 ملائک اہڑا تا مقرر کیا جو جنت دے پیا صلاح ہو جنس جنت دے گہلی وجن سے 30 بری اہڑا تا ملائک پیدا کیا جے دکھ شیطان جے کم کو پرے تھے کو جن تے پیا سمجھو سبحان اللہ جے ارادو پرے کم جو تھی ونجے سے اہڑو تے دوست ملائے چھا جو جنت دے دروازے تے ونجی بیا رے پیارا دوست محبوب کریم سرکار تا فرمائیں او مونجا مولا ہانے رگو مہربانی تک یہی 100 رکعت جی مہربانی تک یہی 15 جے دیہ جی روزے جی پر مونجا مالک انجا بھی انعام دین او مونجا محبوب جے راضی نہ تھو تھے ماں رب وعدو تو کہ تا سجی رات ما توجہ کرے پان رب انتظار کندس تا تو جو کیڑو امتی ما رب کو جے کو گھرے تا ما رب نہیں چلے آجا سبحان اللہ ما پان پیار کیوں پیو اسا ما پان پیار پیو کندس سجی رات ما رب وعدو تو کیا مجا محبوب متا جمو تا ما محبوب رگو رحمت للعالمین کرے تو کھے موکریو تا میں ہارے وعدو تو کیا جے امت تو جی یا سجی رات ما رحمت جی نگاہ پیو کندس جے کو بھلا گھرن دا بنجن شابان جی 15 راتی دی ونجے جے کرے پٹر گھرے تا پٹر جاز پٹر نہ جنس تا پٹر جاز جے دولت جی تنگی ہو جے تا روزگاری خلاصی کرے دیاز رحمت برکت واری دے چھڑیا سے جے کدے نوکری نہ ہو جے سے تو وری اوہا بھی عطا کرے چھڑیا سے بھلا جے کو گھر تو ونجے ای تو ونجا سے بس سبحان اللہ سبحان اللہ مجا محبوب ہانے بھلا راضی تھے اذ اللہ سبحان اللہ مجا مالک انیا راضی مطان کے گناہگار جن کے جنگن میں درد ہو جے تھکیل ہو جن بیمار ہو جن 100 رکعت نہ پڑھی سگن آخر قبر جو سفر ڈاٹھو ڈکھیو آ مہجا محبوب رگو بھلا ان رات میں اتھی رگو ہکڑو دفو تو بہ کرے ماں رب وعدو تو کیا سے یہ گناہ معاف کرے چھنیا سے جن اجو جی جن امر جے پیٹ مو جایو آ مڑے گناہ معاف کرے چھنیا سے آمین آمین مجھا مالک سائیں ستارہ پیاری جماعت محبوب کریم صاحب واسطے پڑھی آیا ہوں مجھا مالک ہم مدرسے میں علم پڑھن تھا ان کے محبوب کریم صاحب جے کے 15 کرے نہ محبوب صاحب واسطے پڑھی تجھی کچہری میں کٹھا تھا مجھا مالک سائیں ستار محبوب جو واسطے دلن جا نے پورا فرما مجھا مالک سائیں ستار جن کے اولاد نہ صالح پر عطا فرما جے کے گھر والی نہ صالح گھر والی عطا آمین جے کے خطاؤں معاف فرما تو بھی قبول فرما حشر تو قبر سکرات عذاب کو بچا مجھا مالک اسا کی گدی موت کو بچا مجھا مالک اسا کی بیماری دی پکڑ کو بچا مجھا مالک اسا کی بیماری دی قید کو بچا مجھا مالک اسا کی بیماری دی قید کو بچا مجھا مالک جے کے ہتھ لا کھیں تجھے دربار میں حاضر تھاؤں محبوب جو واسطو تھی مڑئی خطاؤں معاف فرما ایڑی توبہ قبول فرما جو قیامت جڑی محبوب کرم دی تاور میں آتا مجھا مالک سائیں ستار اساں دی توبہ قبول فرما مجھا مالک اساں دی گدی موت کو بچا آمین مجھا مالک جن حج دی تیاری کیا محبوب جو آمین نصیب فرما ظاہر باطن محبوب کریم جو دیدار نصیب فرما مجھا مالک ظاہر باطن محبوب کریم جو دیدار نصیب فرما مجھا مولا ان مسجد کے آباد فرما ان مسجد کے آباد کنوں دے گھر بچن کے آباد فرما مجھا مولا ان مدرسے کے آباد فرما محبوب کریم جی سچی غلامی نصیب فرما مجھا مالک اسا بیکار تے رحم فرما مجھا مالک جی
قدم قدم کھنی ہن سجنن ان کچری کے آباد جو من بھی جو مجا مال کے خطا ہوں ما فرما آمین مولا ان قدم قدم تے رحمت و عطا فرما آمین قدم تے رحمت و عطا فرما ان سجے شہر میں محبوب جا آمین محبوب سچی غلامی نصیب آمین پھر محبوب مصطفی قسم منزل کو بچا آمین کو بچا مجا مال کے جی بچڑا علم حاصل کرے ہن مجا مال کامیاب آمین مجا مال کے اساں جی نیاں پر اللہ